السلام علیکم. آج جو ویڈیو میں دکھانے جا رہا ہوں وہ ذرا سا سینڈ اسٹروم کے بارے میں. سینڈ اسٹروم کیسا ہوتا ہے آپ لوگ دیکھیے, بہت زبردست سینڈ اسٹروم ہو رہا ہے, لیکن آپ لوگوں کو پتہ نہیں چلے گا کہ میرا بھی پھر بھی دیکھیے. وعلیکم, یہ آئے ہاف نون پہ لیکن سینڈ اسٹروم ہو رہا ہے, آپ دیکھ رہے زیادہ ہے. آئے تھے ہاف مون بیچ پہ, ہاں سینڈ اسٹروم ہو رہا ہے اور پانی بھی ہو. بھائی کیسا لگ رہا ہے؟ ہاں بڑھیا, اچھا بات لگ رہا ہے. ہاں بڑھیا اچھا لگ رہا ہے. کدھر ٹھنڈا ہے؟ کدھر آئے؟ یہ تو ہاف مون ہے دمام میں. ماموں کیسا لگ رہا ہے؟ وہ ذرا زبردست بیٹا, ابھی آیا ہوا نا خوبر. ہاف مون بیچ پہ دیکھو سمندر کا لہر ہے یار. ہاں سب کا مامو ہے, ہمارا بچہ ہے. دیکھو چھوٹا دھماکہ, پیلٹ بڑا دھماکہ, اور یہ تو ہے بس بگ باس. کیا لگتا ہے آپ کو سوئمنگ کر پائیں گے؟ ارے کریں گے یار, کیوں نہیں کریں, اتنا دور آیا سوئمنگ کے لیے. سینڈ اسٹروم ہو رہا ہے نا, بہت مزہ آ رہا ہے. دیکھو سمندر کا لہر کھیل رہا ہے, پانی بھی بہت ٹھنڈا ہو گیا نا, ہوا کم ہو گیا ابھی. دیکھو پانی بھی ٹھنڈا ہو گیا نا. Jair, what you are writing? Thank you. Huh? Your cat name? Here my cat, brother, sister, Philip, and my one. Huh? This is my sister. What is written here? یہ صبح 11 بجے سے لے کے 12 بجے کا بیچ کا ویڈیو ہے. دیکھیے کیسا اندھیرا ہو گیا, کچھ زبردست سینڈ اسٹروم ہو رہا ہے, لیکن کیمرہ میں معلوم نہیں پڑ رہا ہے. پھر بھی جو لوگ سعودی عرب میں ہیں وہ لوگ کو پتہ چلے گا کیسا ہو رہا تھا. اور پورا روڈ ووڈ دکھائی نہیں دے رہا ہے دور سے. دیکھیے روڈ کا اوپر بھی مٹی آ گیا پورا. یہ دیکھیے روڈ کا اوپر کیسا مٹی. اور یہ دیکھیے رستے پہ بھی کیسا مٹی آ گیا. بہت ہی زبردست سینڈ اسٹروم ہو رہا تھا. لیکن گئے تھے ہم لوگ ریاض سے دمام سوئمنگ کرنے کے لیے, لیکن پوسیبل نہیں ہوا. پانی بھی ٹھنڈی ہو گیا اور آگ پہ بھی مٹی گھس رہا تھا. اور راستے میں آپ لوگ دیکھیے کیسا اندھیرا چھا گیا, کچھ بھی دکھائی نہیں دے رہا ہے. 100 میٹر تک کچھ دکھائی نہیں دے رہا تھا. دیکھیے دن پہلے کا ہے, لیکن اپلوڈ کرنے کا ٹائم نہیں ملا, ایڈیٹنگ کرنے کا ٹائم نہیں ملا, اس لیے میں دکھا رہا ہوں. ابھی کیا تھا سوئمنگ کرنے کے لیے, ابھی آپ لوگوں کو سینڈ اسٹروم کا ویڈیو دکھا رہا ہوں. چلو انجوائے کریے اور سبسکرائب کریے میرے چینل کو, اور لائک کریے, کمنٹس کریے. تھینک یو ویری مچ فار واچنگ مائی چینل.